السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا تداد رد و سلام میرے اور آپ کے پیارے تسنن تمنون آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ کی آل پر اور آپ کے اصحاب پر. جی عزیز دوستو، یہ خوبصورت ترین مناظر آپ نیلم ویلی کے دیکھ رہے ہیں، اور نیلم ویلی کے خوبصورت ترین سیاحتی مقام تو پر سے کچھ کلومیٹر پہلے حلمت ایک جگہ کا نام ہے، اور وہاں سے ہمیں شبیر احمد صاحب نے ایک زبردست قسم کی ویڈیو بنا کے بھیجی ہیں. مختصر سی ویڈیو ہے جس میں ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ اپریل کے مہینے کے آخر میں، یعنی کہ مئی میں، ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ کافی طویل عرصے کے بعد پہلی دفعہ اتنی بڑی تعداد میں، یعنی کہ اتنی اسٹرینتھ میں برف پڑی ہے کہ مختلف جگہ پہ کہیں 6 سے 7 انچ اور کہیں 1 فٹ تک بھی برف موجود ہے. تو یہ تازہ ترین اپڈیٹ ہمیں وہاں سے بھیجی ہے شبیر صاحب نے، بہت بہت شکریہ آپ کی محبتوں کا. تو جتنی ویڈیو ہمیں بھیجی اسی حساب سے اپڈیٹ دے رہے ہیں. ساتھ ساتھ راستوں کے بارے میں بتاتے چلیں کہ تاحال یہاں پر مزید بارشوں کا خطرہ موجود ہے، تو وادی نیلم میں سفر کرنے سے گریز کیا جائے. راستے کو ساتھ ساتھ کلیئر کرتے جا رہے ہیں محکمہ شاہراہات اور دیگر جتنے بھی لوکل ایڈمنسٹریشن ہے وادی نیلم کی، وہ بھرپور کوششوں میں مصروف ہے کہ جہاں بھی لینڈ سلائڈنگ ہوتی ہے وہاں پر فوراً راستوں کو صاف کرنے کی کوششیں جاری اور ساری ہیں. یہ تازہ ترین اپڈیٹ تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. انشاءاللہ مزید بھی جو بھی پاکستان کے دیگر سیاحتی مقامات کی اپڈیٹ ہوں گی ہم ساتھ ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اور اگر آپ بھی کسی بھی سیاحتی مقام پہ موجود ہیں تو لینڈس کے ویڈیو بنا کر ہمیں بھیجیں، انشاءاللہ ہم آپ کی ویڈیو اپلوڈ کریں گے. جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا، برائے مہربانی ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا میسج آپ کو مل سکے، کیونکہ ہم پاکستان کے سبھی سیاحتی مقامات کی تازہ ترین اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، اور پھر آپ انہی اپڈیٹس کی روشنی میں پھر اپنا ٹور پلان کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے آپ کو پھر کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوتی ہے. اجازت دیں، اللہ حافظ. پاکستان زندہ آباد، پاکستان پائندہ آباد. جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہیں. خدا حافظ.